सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूद वल करम व आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। हम्द व सलात के बाद अल्लाह ताला ने इंसानों को जीता जागता, हंसता, बोलता, मुस्कुराता वजूद दे के दुनिया के अंदर भेजा है। इंसानों को अल्लाह ताला ने सोचने की, समझने की, बोलने की, माफ़ी ज़मीर बयान करने की सलाहियतें अता की। इंसान अपना अपना मिजाज रखते हैं, अपनी अपनी सोच रखते हैं, सोचने और समझने के अलग अलग ज़ाविये रखते हैं। ज़हनों को कैद नहीं किया जा सकता। जिस्मों पर पाबंदी लगाई जा सकती है, सोचों और फ़िक्रों पर नहीं लगाई जा सकती। होता यह है कि बाज़ औक़ात सोचें मुख्तलिफ हो जाती हैं। जब सोचें मुख्तलिफ हो जाती हैं किसी एक मामले में, ये ज़रूरी नहीं कि लोग ज़ालिमी हो तो सोचें मुख्तलिफ होती हैं। कई दफ़ा इखलास पर मबनी सोचें भी मुख्तलिफ हो जाती हैं। लोग मुखलिस ही होते हैं, लेकिन एक का ज़ाविया निगाह ये होता है कि इस काम को इस तरह कर लिया जाए, और दूसरे का ख्याल होता है कि इस तरह कर लिया जाए। तो चूँकि लोग जीते हैं, जागते हैं, सोसाइटी में रहते हैं, तो फिर उनमें नज़ा पैदा होता है, इख्तलाफ राय पैदा हो जाता है। इख्तलाफ राय पैदा हो जाना इतना बड़ा मसला नहीं है। मसला ये होता है, आग तो कई दफ़ा लग ही जाती है, लेकिन शर्त ये होती है कि आग बुझाने वाले लोग मौजूद हों। ऐसे लोग मौजूद ना हों कि जो जलती पर तेल का काम करें, बल्कि कुछ ऐसे लोग हों जो जल्दी से उस आग को बुझाएं, उसको ठंडा करें। अगर वो देखें कि ये बंद दरिया का टूट रहा है और सुराख अभी छोटा सा बना है, तो वो जल्दी से आगे बढ़ें, उस सुराख को बंद कर दे, वरना ज़्यादा नुकसान होने का अंदेशा है। लोगों के दरमियान इख्तलाफात हो जाते हैं, हो जाया करते थे हमारे असलाफ़ में, अकाबरीन में, हत्ता कि सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के दरमियान मुशाजरात हुए। करने का काम ये है कि आज हम क्या करें। अगर हम देखें कि दो लोगों में, दो मुसलमानों में किसी जगह इख्तलाफात हो गए हैं, तो आगे बढ़ें और हम अपना किरदार अदा करके दो लोगों को करीब करने की कोशिश करें। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि इन्नमल मुमिनूना इख्वा, फरमाया बेशक मोमिन आपस में भाई भाई हैं। फ़अस्लिहू बैना अख़वैकुम, तो अपने भाइयों के दरमियान सुलह करा दो। अगर कभी इनमें नाराज़गी हो जाए, चूँकि हैं भाई, कुरान मजीद का उसलूब बयान देखिए, रब करीम का अंदाज़ करीमाना, फरमाया भाई हैं भाई, मुसलमान भाई हैं। अगर कभी इख्तलाफ हो जाए तो फ़अस्लिहू बैना अख़वैकुम, अपने भाइयों में सुलह करा दो। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, लअल्लकुम तुरहमून, ताकि तुम पे रहम किया जाए। डर के सुलह कराना, अल्लाह से डर के सुलह कराना, और तुम भाइयों में सुलह कराओगे तो रब तुम्हारे ऊपर रहमत नाज़िल फरमाएगा, ये एज़ाज़ मिलेगा। इख्तलाफ राय हो जाता है, लेकिन जो बैठे वाले लोग हैं आमने सामने, जो देखने वाले हैं, जो उनको जानने पहचानने वाले, उनका काम ये है कि वो आगे बढ़ें, उनके दरमियान सुलह कराएं, इख्तलाफात की आग को ना भड़काएं। हमारे पास कई दफ़ा लोग आते हैं जो घर से बड़े सताए हुए हैं, ताज़ी लड़ाई करके आए हैं अपने वालिद के साथ। वो बहुत सारे शिकवे आकर के करते हैं। वो कहते हैं मैंने परदेश में वक्त गुजारा, मेहनत सबसे ज़्यादा मैंने की, अब्बा का साथ सबसे ज़्यादा मैंने दिया। अब चूँकि ताज़ी नाराज़गी हुई है ना, तो साथ साथ वो सारे शिकवे आज से 5 साल पहले जो अब्बा ने उनको सख्त लफ्ज़ कहा था, वो भी वो याद करके आए हैं। अभी लड़ाई हुई है ना, अब वो हमारे सामने आग का लावा पूरा तप रहा है। अब दो काम है हमारे ज़िम्मे। यहाँ तो हम ये कह दें कि तेरा अब्बा तो है इसी तरह का, मुझे तो बहुत पुराना पता है, लेकिन मैं तो इसलिए नहीं कहता था कि तुम्हारे घर में लड़ाई ना हो। एक तो ये बात है, ये हमने जलती पे तेल का काम किया, वो नौजवान और भड़क गया। और एक ये है कि हमने सारी बातें सुनने के बाद कहा, यार मैंने तेरे बाप को तेरे ऊपर शफकत करते भी देखा है। जब तू बीमार था तो मैंने रात को उसे हस्पताल की ठिठुरती रात में बाहर बैठे भी देखा है। मैंने उसे तेरे बच्चों के लिए दुआएं मांगते भी देखा है। आपने इख्तलाफात की शिद्दत को कम कर दिया। जलती आग पर आपके चंद जुमलों ने शबनम का काम किया, वो ठंडा कर दिया अपने माहौल को। भाई आया हमारे पास सुनाने कि मेरा भाई बड़ा ही जालिम है,
بڑا ہی شفاق ہے۔ اب ایک تو یہ تھا کہ ہم نے کہا یار وہ تو سب کے ساتھ ہی ایسا ہے، بڑا بد اخلاق، اور ایک یہ ہے کہ ہم نے اسے کہا یار بھائی بھائی ہوتے ہیں۔ تو نے شفاقی دیکھی ہے، وہ دن نہیں دیکھا جب کسی شخص نے ذرا سا تجھے تکلیف دی اور تیرا بھائی آپے سے باہر ہو گیا تھا، اس نے کہا تھا کہ تو نے میرے بھائی کا کچھ کہا ہے؟ وہ دن جب ہم نے اسے یاد کرا دیا تو اب اس کے اندر وہ جو اختلاف کی شدت تھی اور وہ نفرت کا لاوا، یکدم محبت کی ہوا کا جھونکا آیا، اس نے اسے ٹھنڈا کر دیا۔ میاں بیوی کے درمیان اختلافات ہو جاتے ہیں، اب کچھ لوگ اس میں بڑھوتری پیدا کرتے ہیں، وہ اس طرح کا ماحول بناتے ہیں کہ وہ آگ اور زیادہ بھڑک اٹھتی ہے۔ لیکن اگر دائیں بائیں والے اس طرح کریں کہ ان کو جینے کا موقع دیں، اگر بیٹی کے گھر والے اپنی بیٹی کے سامنے بیٹی کے نہیں داماد کے فضائل بیان کریں، اس کی خوبیوں کا ذکر کریں تو یہ آگ ٹھنڈی ہوگی۔ بیٹے کے گھر والے اگر اس طرح کریں کہ وہ بیٹی کی خوبیاں، بہو کی خوبیاں تھوڑی بیان کریں تو اس سے اختلافات کی آگ تھوڑی ٹھنڈی ہوگی۔ آپ یہ دیکھیے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا میں تمہیں وہ عمل نہ بتاؤں جو تمہیں نماز اور روزے سے زیادہ درجہ عطا کرے گا، جو تمہیں نفلی روزہ رکھنے سے، نفل پڑھنے سے زیادہ درجہ تمہیں دے دے گا، جو تمہیں صدقات اور خیرات سے زیادہ درجہ دے، وہ عمل نہ بتاؤں؟ یا رسول اللہ بتائیے۔ تو فرمایا دو روٹھے ہوئے لوگوں میں صلح کرا دو، اللہ تعالیٰ تمہیں ان اعمال سے زیادہ اجر عطا فرما دے گا۔ لوگوں کے درمیان صلح کراؤ، لوگوں کو ایک دوسرے کے قریب کرو۔ ہمارے ہاں مسلمانوں میں صحیح العقیدہ لوگوں کے اندر تقسیم در تقسیم ہو گئی۔ جب لوگ ٹوٹے تو شاید کوئی ایسا نہ ملا جو جوڑ دے، شاید کوئی ایسا نہ ملا جو انہیں قریب کر دے۔ اوس اور خزرج کی لڑائیاں حضور علیہ السلام کی تشریف آوری سے پہلے زوروں پہ تھیں، لیکن کریم کے کرم کی برکھا برسی تو حضور نے انہیں بھائی بھائی بنا دیا۔ لوگ پسند نہیں کرتے، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو لڑاؤ اور حکومت کرو کی پالیسی پہ عمل کرتے ہیں، پسند نہیں کرتے اکٹھے بیٹھنا۔ اوس اور خزرج ایک دن اکٹھے بیٹھے تھے مدینہ منورہ میں، اور یہ سالوں سے صدیوں سے لڑنے والے قبیلے محبت کی باتیں کر رہے تھے۔ ایک بوڑھا یہودی وہاں سے گزرا، اس نے پھر وہی بات چھیڑ دی، اس نے تمہارے دادا کے ساتھ یہ کیا تھا، اس نے تمہارے پردادا کے ساتھ یہ کیا تھا، اس نے فلاں موقع پہ یہ کیا تھا۔ وہ پھر شدت آئی، وہ جاہلیت میں جو ایک دوسرے کے خلاف اشعار پڑا جاتے تھے وہ بھی دوبارہ سے لوگوں کے ذہنوں میں آئے، باتیں بڑی، تلواریں نکلیں۔ آگ لگانے والے اپنا کام کرتے ہیں، پر یہ کیا اندھیر نگری ہے کہ آگ لگانے والے تو آگ لگا رہے ہیں، آگ بجھانے والے کہاں سو گئے؟ وہ لوگ جن کو زندہ رہنا تھا، جاگتے رہنا تھا، ڈیوٹی کرنا تھی، آگ بجھانی تھی، وہ کدھر گئے؟ جب اوس اور خزرج کے درمیان یہودیوں نے آگ بھڑکا دی تو کسی نے جا کے رحمت للعالمین محبوب کو خبر کی، حضور جلدی سے تشریف لائے، سورہ آل عمران کی آیات تلاوت کی، کہا اور رب نے تمہیں نعمت دے کے بھائی بھائی بنا دیا ہے، تم کن چکروں میں پڑ گئے ہو؟ رسول کریم نے آیات پڑھی، حضور آئے، باتیں بتائیں، ان کی آنکھیں غصے سے لال تھیں، اب آنسوؤں سے ٹھنڈی ہوئی، پھر سے ایک دوسرے کے سینے لگ گئے، پھر سے محبتیں بڑھ گئیں۔ کیا کریں؟ آگ لگانے والے جاگ رہے ہیں، تیل ڈال رہے ہیں، تباہیاں کر رہے ہیں، امت کا شرازہ بکھیر رہے ہیں۔ اللہ کرے کہ آگ بجھانے والوں کو کوئی چست کر دے، کوئی آگ بجھانے والوں کو کھڑا کرے، انہیں کو بتائے کہ بڑی فصلیں جل گئیں، کئی نسلوں کا نقصان ہو گیا، بڑی ساری تباہیاں اتر گئیں، اٹھو نیند سے بیدار ہو جاؤ، دیکھو حالات بڑی خوفناک سمت اختیار کرتے جا رہے ہیں۔ میرے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جماعت کا کبھی ترک نہیں فرمایا، حضور جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کو ہمیشہ پسند کرتے، حتیٰ کہ جنگ کے موقع پر بھی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جماعت کا اہتمام فرماتے۔ جب ظاہری طور پر طبیعت مبارک بڑی علیل تھی، وصال ظاہری کے ایام قریب تھے، بظاہر حضور قدم نہیں اٹھا پاتے تھے، پھر بھی دو لوگوں کا سہارا لے کے مسجد میں تشریف لاتے، جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے، پسند کرتے۔ لیکن قبیلہ عمر بن عوف کی صلح کرانے کے لیے جب حضور تشریف لے گئے تو آپ کو بخاری شریف میں ملے گا کہ اتنی تاخیر ہوئی کہ صحابہ کو جماعت کھڑی کرنا پڑی، اور جماعت لیٹ ہو گئی،
لیکن میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جماعت کو دیر سے ادا کرنا پسند کیا، لوگوں کی صلح کرانے کو اہمیت دی، لوگوں کو قریب کرانے کو حضور نے، اس قبیلے کی صلح کے لیے، ان کے نزاع کو دور کرنے کے لیے حضور نے جماعت کو لیٹ کر لیا۔ ہم بھی اس طرح کریں نا کہ چلیں کچھ نفلی کام ہی چھوڑ دیں، کچھ اپنی خواہشات ہی چھوڑ دیں، کچھ تھوڑا سا ہم نہ، ہو سکتا ہے کوئی ہمیں تانا ہی دے کہ تم کیوں آئے ہو، اب تم بڑے مصلح بننا چاہتے ہو، اب تم بڑے سردار بننا چاہتے ہو، تمہیں شوق آیا ہے حکم بننے کا، ہو سکتا ہے تانے بھی ملیں، لیکن یہ کہ جب خیر کے کام میں بندہ نکلتا ہے تو کہیں کہیں اسے